السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فہد جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں فہد جاوید یوٹیوب پہ. جیسا کہ چاہیں میں ایک بائک رائڈر ہوں، نارتھ نادم آباد میں آیا ہوں. بڑی زبردست یہ جگہ یہاں پہ گائے ہوئے ہیں، بہت زبردست، بہت اچھی اچھی گائے ہیں. نمبر دو، نمبر تھری، نمبر فور، نمبر فائیو، نمبر سکس، سیون، نمبر ایٹ، نمبر نائن، نمبر ٹین، نمبر الیون، نمبر ٹویلو. کافی گائیں ہیں یہاں پہ، بہت زبردست جو ہے نا یہاں پہ پوری ایک سے ایک ویرائٹی، ایک سے ایک مہنگائی والی گاڑی گائیں ہیں، بڑی زبردست. نمبر ٹویلو، نمبر تھرٹین، نمبر فورٹین، یہ سب سے بڑی لگ رہی ہے. نمبر ففٹین، بکرے بھی ہیں، بہت بہت زبردست یہاں پہ جو ہے نا ایک سے ایک ویرائٹی آئی ہوئی، ایک سے ایک گائیں، ایک سے ایک بکرے. تو ناظرین میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی. السلام علیکم.